इंस्टाग्राम का इनकलाबी नया फीचर मुतारफ करवा दिया गया। दुनिया भर में सोशल मीडिया तेजी से लोगों को अपना गर्विदा बना रहा है, जहां पर बहुत सारे लोग एक मुल्क से दूसरे मुल्क शादियां करने के लिए भी चले जाते हैं। इस दौरान सोशल मीडिया पर बदजुबानी और बदकलामी बहुत आम सी बात है, जिस पर सारिफिन को बहुत मुश्किलात का सामना उठाना पड़ता है। इसी मसला से निपटने के लिए फोटो शेयरिंग ऐप इंस्टाग्राम की जानिब से बड़ा कदम उठाया गया है। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق انسٹاگرام نے صارفین کے لیے ایسا انقلابی فیچر متعارف کروایا ہے جس کا نام شیڈو بیننگ ہے۔ اس فیچر میں صارفین نازیبہ گفتگو اور کمنٹ کرنے والوں پر پابندی لگا سکیں گے۔ سوشل میڈیا پر نازیبہ گفتگو کرنے والوں سے نمٹنے کے لیے انسٹاگرام کا نیا فیچر عالمی سطح پر صارفین کے لیے متعارف کروا دیا گیا ہے، جس کے ذریعے صارفین نہ صرف نازیبہ اور بد کلامی کرنے والے شخص پر پابندی لگا سکیں گے، بلکہ اس شخص کو یہ بھی معلوم نہیں ہوگا کہ آپ نے اس پر پابندی لگائی ہے۔ خبر رسائی ادارے کے مطابق کمپنی کا کہنا ہے کہ فیچر کو ڈیزائن کرنے کا مقصد ہے کہ صارفین نازیبہ گفتگو اور کمنٹ کرنے والوں کو رپورٹ یا بلاک کرنے کی بجائے ان پر پابندی لگا سکیں۔ اس فیچر سے صارفین اپنے اکاؤنٹ کو ایسے لوگوں سے بچانے کے ساتھ ساتھ ان پر نظر بھی رکھ سکیں گے، کیونکہ شیڈو بیننگ فیچر میں آپ پابندی لگائے جانے والے شخص کی پروفائل کو بھی دیکھ سکیں گے۔ اگر آپ کسی بھی ایسے شخص کے کمنٹ سے پریشان ہیں جو کہ نازیبہ الفاظ کا استعمال کر رہا ہے، تو آپ پابندی لگانے کے لیے کمنٹ کو سوائپ کریں گے اور وہاں ریسٹرکٹ یعنی پابندی کا آپشن آئے گا، جس پر کلک کر کے آپ پابندی لگا سکتے ہیں۔ ایسا کرنے کے بعد آپ کو اس شخص کی جانب سے کوئی نوٹیفکیشن موصول نہیں ہوگا، اور جس شخص پر آپ پابندی لگائیں گے اس کا کمنٹ آپ کے کسی بھی فالوور کو نظر نہیں آئے گا۔ جبکہ اگر وہ شخص آپ کی تصویر پر کوئی کمنٹ کرے گا بھی، تو آپ کے پاس اس کمنٹ کو اپروو یا ڈیلیٹ کرنے کا آپشن ہوگا۔ اس فیچر میں پابندی لگانے والے شخص اگر صارف کو ڈائریکٹ میسج کرے گا، تو وہ خود بخود ریکویسٹ میسج کے سیکشن میں چلا جائے گا، اور اسے معلوم بھی نہیں ہوگا کہ آپ نے اس کا میسج کب پڑھا ہے۔ تو دوستو اور بھائیو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور بیل کے آئیکون کو بھی دبا دیجیے، تاکہ ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔